बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रखे। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं सुहेब खोखर इस्लामिक चैनल। जी नाजरीन, आपने अभी तक दुरूद पाक नहीं पढ़ा तो पढ़ लीजिए। जी नाजरीन, सिलसिला शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। एक फूल मौसम बहार में जजीरा नुमाए अरब के शहर मक्का में खिला था। उस इलाके के कैलेंडर के मुताबिक ये मुबारक दिन पीर 12 रबीउल अव्वल आम अलफील था। ईस्वी हिसाब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत 22 अप्रैल 571 ईस्वी बनता है। उस मुसरतों बड़े दिन दुनिया के सबसे बड़े और सबसे प्यारे इंसान यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे। आपके वालिद माजिद का नाम अब्दुल्ला और वालिदा मोहतरमा का नाम आमना था। अब्दुल्ला बहुत नेक सीरत और बुलंद किरदार नौजवान थे। हज़रत आमना अपने नेक शौहर की तरह नहायत बुलंद इखलाक खातून थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब मशहूर कबीला कुरैश के मौजूद सरदार भी थे और मक्का शहर के रईस भी। चुनाचे अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद और वालिदा दोनों इतराफ़ से आला ख़ानदानी औसाफ और अच्छी शोहरत में परवान चढ़े। उस ज़माने के अरब में दस्तूर था कि शादी के बाद दुल्हा मियाँ कुछ अरसा दुल्हन के यहाँ क़याम किया करता था। चुनाचे जब अब्दुल्ला शादी के बाद 3 दिन तक अपनी मोहतरम बीवी आमना के घर ठहरे रहे, फिर आमना बीबी को साथ लेकर अपने आबाई घर लौट आए। कुछ अरसे बाद तिजारत के सिलसिले में आपको शाम जाना पड़ा। वापसी पर चंद माह सफ़र में रहने के बाद आप मक्का लौटते हुए मदीना ठहरे तो बीमार पड़ गए। ये इलालत जानलेवा साबित हुई और आप इंतकाल फरमा गए। आपको मदीने ही में दफन कर दिया गया। आपकी वफ़ात की खबर मक्का पहुंची तो आपके घर कोहराम मच गया। अपने जवान साल रफ़ीक़े हयात की बेवक़्त मौत के सदमे से हज़रत आमना रंजो गम में डूब गईं। सरदार अब्दुल मुत्तलिब भी नौजवान बेटे की नागहानी मौत से बेहद परेशान हुई। दिन गुज़रते गए और कुछ अरसे बाद गमज़दा आमना के यहाँ एक खूबसूरत बच्चा पैदा हुआ जिससे उनके अफसरदा तबीयत कदरे संभलने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब को पोते की पैदाइश की खबर मिली तो खुशी से झूम उठे। सब काम काज छोड़कर अपनी बेवा बहू के घर पहुँचे। नौमौलूद को सीने लगाया, उसे चूमते चाटते खाना काबा में जा दाखिल हुए। अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआएं मांगी। फिर वापस लौटे और बच्चे को आराम से हज़रत आमना की गोद में डाल दिया। काफ़ी सोच विचार के बाद आपने पोते का नाम मोहम्मद रखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस खूबसूरत अरबी लफ्ज़ का मतलब है काबिल तारीफ़। गो अरब में इस किस्म के नामों का रवाज ना था मगर आपको यही नाम पसंद आया। वलादत सईद के 7वें रोज़ सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने एक नफीस ऊँट ज़बह किया और कबीला कुरैश के तमाम लोगों को अपने यहाँ ज़ियाफ़त पर मदऊ किया। खाने के बाद मेहमानों ने पूछा कि आपने नौमौलूद का नाम आबाओ अजदाद के नामों पर रखने की बजाय एक कदर से गैर मानूस नाम का इंतखाब क्यों किया है? आपने जवाब दिया, मेरी ख्वाहिश है कि यह बच्चा खुदा और बंदों के नज़दीक आसमान और ज़मीन पर तहसीन व अफरीन का अहल साबित हो। मक्के के शरीफ और अमीर घरानों का दस्तूर था कि जब उनके बच्चे 8 दिन के हो जाते तो वो उन्हें दूध पिलाने वाली ऐसी मखसूस औरतों के हवाले कर दिया करते जो सहराओं में रहती थीं। उन औरतों को फ़न दायागिरी में ख़ास महारत होती थी। वो शरफ़ाए शहर के इन शीर ख्वार बच्चों को अपने साथ सहरा की खुली फ़ज़ा में ले जाती और वहीं इनकी तरबियत और परवरिश में मसरूफ़ हो जाती। इन खिदमात का उन्हें बाज़ाब्ता मुआवजा मिलता। बच्चों की परवरिश करने वाली ये सहरा औरतें अक्सर मक्के में आती जाती रहती और अपनी पसंद के शीर ख्वार बच्चों की तलाश में रहती।
جب ایسے بچے ذرا سیانے ہو جاتے تو انہیں ان کے والدین کو لوٹا کر اپنی محنت کا معقول معاوضہ وصول کر لیتی۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے چند روز بعد مکے کے نوائی صحراؤں کی چند دایا عورتیں شیر خوار بچوں کی تلاش میں قافلے کی صورت میں شہر میں داخل ہوئیں۔ اس قافلے میں بوڑھی اور لاغر حلیمہ سعدیہ بھی شامل تھی۔ اتفاق سے قافلے کی سب عورتوں کو کوئی نہ کوئی شیر خوار بچہ مل گیا، مگر ضعیف و ناتواں حلیمہ کی گود خالی کی خالی رہی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ نے تقریباً تمام عورتوں سے آپ کے لیے بات چیت کی، مگر اس خیال سے کہ ایک یتیم بچے کے گھر سے کیا معاوضہ ملے گا۔ ہر دایا آپ کو گود لینے سے صاف انکار کرتی رہی۔ جب حضرت آمنہ نے بی بی حلیمہ کو اس کام کے لیے آمادہ کرنے کی کوشش کی تو اس کے دل میں یہی خیال آیا کہ وہ ایک یتیم بچے کو لے کر کیا کرے گی۔ اس کی بے سہارا والدہ پرورش کی محنت کا معقول معاوضہ کیسے ادا کرے گی؟ چنانچہ باقی دائیوں کی طرح اس نے بھی ننھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لینے سے معذوری ظاہر کی۔ اتنے میں دائیاں عورتوں کا قافلہ صحرا کی جانب واپس لوٹنے لگا تو حلیمہ کو کوئی کام نہ ملنے سے فکر دامن گیر ہوئی۔ وہ سخت شش و پنج میں پڑ گئی۔ اس نے اپنے خاوند حارث سے صلاح مشورہ شروع کیا۔ اس کا خیال تھا کہ خالی ہاتھ گھر لوٹنے سے بہتر ہے کہ اس یتیم بچے ہی کو ساتھ لے جائیں، جسے گود لینے کو کوئی بھی راضی نہ ہوتا تھا۔ حارث کو بھی یہ بات پسند آ گئی۔ وہ بولا، ہاں یہ ٹھیک ہے، کیا عجب کہ ہمارے لیے اسی میں بہتری ہو۔ چنانچہ حلیمہ نے بالآخر حضرت آمنہ کی تجویز قبول کر لی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لے لیا۔ اس رسمی کارروائی کے بعد دونوں میاں بیوی قافلے کے ہمراہ اپنے صحرائی خیمے کی طرف لوٹنے کی تیاری میں مصروف ہو گئے۔ حلیمہ کے پاس سواری کے لیے فقط بھورے رنگ کی ایک دبلی پتلی گدی اور دودھ کے لیے ایک بوڑھی اونٹنی تھی۔ ان دنوں مکے کے گرد و نواح کا علاقہ سخت خشک سالی اور شدید قحط کی زد میں تھا۔ جانوروں کے لیے چارہ وغیرہ مہیا کرنے میں بہت دقتیں پیش آتی تھیں۔ آتی دفعہ حلیمہ بی بی اس دبلی پتلی اور بھوکی پیاسی گدی پر سوار ہو کر بڑی مشکل سے مکہ پہنچی تھی۔ رستے میں ان کی مریل گدی قافلے کی باقی گدیوں سے بار بار پیچھے رہ جاتی تھی۔ اس کی ہم سفر عورتوں کو حلیمہ کی اس سست رفتاری پر بہت الجھن محسوس ہوتی تھی اور وہ غصے میں حلیمہ بی بی کو سارا رستہ کوستی چلی جاتی تھی۔ ننھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ سے بات طے ہو گئی تو بی بی حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سینے سے لگا لیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کی خشک چھاتی میں دودھ اتر آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خوب جی بھر کے دودھ پیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حلیمہ بی بی کے اپنے بچے یعنی آپ کے دودھ بھائی نے بھی خوب سیر ہو کر دودھ پیا اور دونوں بچے اطمینان سے سو گئے۔ حلیمہ حیران بھی تھی اور خوش بھی۔ انہیں اچھی طرح یاد تھا کہ انہوں نے اس سے پہلی رات پریشانی کے عالم میں جاگ کر کاٹی تھی، کیونکہ ماں کا دودھ نہ ملنے کی وجہ سے ان کا بچہ بھر روتا رہا تھا۔ اسے اونٹنی کا دودھ بھی میسر نہ آ سکا تھا کیونکہ بوڑھی اونٹنی کے تھن بھی خشک تھے۔ بی بی حلیمہ کا شوہر حارث اپنی بوڑھی اونٹنی کے پاس گیا تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کے تھن دودھ سے لبالب بھرے ہوئے ہیں۔ جب اسے دھویا گیا تو اس سے دودھ بکثرت حاصل ہوا، جسے میاں بیوی نے خوب سیر ہو کر پیا اور وہ رات انہوں نے سکون سے گزاری۔ صبح ہوئی تو حارث نے حیرت سے کہا، اے حلیمہ، مجھے تو پختہ یقین ہونے لگا ہے کہ جس بچے کو ہم نے گود میں لیا ہے برکتوں والی کوئی خاص ہستی معلوم ہوتا ہے۔ حلیمہ مسکرائیں اور بولی، مجھے بھی ایسے ہی دکھائی پڑتا ہے، کیونکہ ہم پر تو ابھی سے ہی برکتوں اور نعمتوں کی بارش شروع ہو چکی ہے۔ جب وہ اپنے صحرائی گاؤں لوٹنے کے لیے تیار ہو گئے تو حلیمہ نے اپنی مریل گدی پر سوار ہو کر ننھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں بٹھا لیا اور باقی قافلے کے ساتھ شامل ہو گئی۔ قدرت خدا کی وہی مریل گدی جو آتی دفعہ بار بار سب سے پیچھے رہ جاتی تھی اور سب کی پریشانی کا باعث بنی ہوئی تھی، اس بار آگے آگے بھاگنے لگی، یہاں تک کہ قافلے کی باقی عورتیں بار بار چلاتیں، ارے حلیمہ ذرا دھیرے دھیرے چل، یہ وہ مریل گدی تو دکھائی نہیں دیتی جس پر سوار ہو کر تم ہمارے ساتھ گھر سے نکلی تھی۔ جب حلیمہ انہیں کہتی کہ یہ وہی گدی ہے
تو کسی کو یقین نہیں آتا تھا۔ شام کے قریب بی بی حلیمہ ننھے محمد کو خوشی اٹھائے اپنے صحرائی خیمے پہنچ گئی۔ اس کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں ملاحظہ فرمائیے۔